کے پیچھے پڑی یہ انشاءاللہ اگلی مجالس میں بتاؤں گا کہ آزاداری ہمیں کیا سمجھاتی ہے اور کس طرح ہم اپنے امام زمانہ کے لیے نصرت کے لیے تیار ہیں, کیونکہ جو کچھ اس وقت تھا وہی کچھ آج ہے. یہ کہنا آسان ہے کہ اس وقت کے لوگوں نے مولا حسین کا ساتھ نہیں دیا, تو آج بھی تو امام بیٹھے ہیں, امام زندہ ہے, امام موجود ہے, امام کو مدد چاہیے. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں؟ ان پر لانتے بھیجنا آسان, اپنا جائزہ لے کر خود کو حسینی بنانا مشکل. خود کو حسینی بنانا, یہ ساری مجلسیں حسینی بننے کے لیے ہیں. آج آپ حسین کی تیسری مجلس میں بیٹھے ہیں, دعا کرو کہ جب بارہ ہو تو پھر آپ حسینی بن کے یہاں سے نکلیں, اس مدرسے سے اسی طرح نکلیں جس طرح آئے تھے. تو عروۃ الوثقی مضبوط کنڈا, ہاں باغی تھا, پانی بند کرنے والا ہو, لکو دک صحرا تک پہنچانے والا ہو, چھوٹے چھوٹے بچوں کو رونانے والا ہو, لیکن جب تقدیر بدلتی ہے اور اب گرا پڑا ہے, کھائی میں ہے, یہ روزانہ دیکھتے ہو بسیں کیسی گری پڑی ہوئی ہے, اور اگر کسی پہاڑی سے دیکھو ہزار فٹ کی گہرائی میں, یہ ہزار فٹ کی گہرائی میں جہنم کی تہ میں بس یکدم حسینی کنڈے سے ہاتھ پڑ گیا.